نیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ نے میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کی مذمت اور جیو نیوز کی نشریات کی بندش پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ آئی ایف جے کی جانب سے جاری بیان میں جنگ اور جیو نیٹ ورک کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کی سخت الفاظ میں مذمت کی گئی ہے۔ آئی ایف جے کا کہنا ہے کہ پاکستان میں جیو نیوز کی بندش غیر آئینی ہے، پیمرا فوری طور پر جیو کی نشریات پر عائد پابندی کو ختم کرے۔ آئی ایف جے کا کہنا ہے کہ جیو کی بندش اختیارات کا ناجائز استعمال ہے، تنظیم نے جیو کی نشریات کی بندش کے معاملے کی فوری تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔